الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم بڑی محبت سے درود پاک پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگ ہوئی بس قصہ مختصر انتہائی واجب الاحترام بزرگوں دوستوں عزیز ساتھیوں پیارے بچوں میری ماں بہنوں بیٹیوں اللہ تبارک و تعالی جل وعلا کے پیارے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ حضرت سیدنا سعید بن معلہ رضی اللہ عنہ کو آواز دی فرمایا سعید بات سنو حضرت سیدنا سعید رضی اللہ تعالی عنہ نے بات نہیں سنی سرکار بلا رہے ہیں اور انہوں نے بات کیوں نہیں سنی کہ وہ اللہ کی نماز پڑھ رہے ہیں مسئلے کا پتہ نہیں ہے کیا کریں نماز جاری رکھوں یا نبی کریم علیہ السلام کی بات کو سنوں خیر اپنی طرف سے کوشش کی جلدی جلدی نماز پڑھنے کی لیکن وہ ہماری طرف تو نہیں تھے کہ اگر امام صاحب عشاء کی رکعات میں عشاء کے چار فرضوں میں 7-8 منٹ نہ لگائیں تو 17 رکعاتیں 10 منٹ میں نہیں یہ ہمارا حال ہے جبکہ حکم کیا ہے علیکم السکینہ تم پر سکونت ضروری ہے آرام آرام سے چہ چہ کر نماز پڑھنا خیر انہوں نے اپنی طرف سے جلدی کوشش کی نماز پڑھ کے سرکار کی بات کرنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا غلام صحیح رات ہے مطلب میں نے دعایا تھا پہلے اس وقت کرا تھا یا رسول اللہ اس وقت میں اللہ کی نماز پڑھ رہا تھا اس لیے دیر ہو گئی میں سعید جب تیرے کانوں میں میری آواز پہنچی تھی تجھے اسی وقت آ جانا چاہیے تھا اس لیے کہ اللہ کیا فرماتا ہے
فوراً میری بارگاہ میں حاضر ہو جانا چاہیے تھا. ایسا ہی ایک واقعہ حضرت سیدنا عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی پیش آیا. وہ بھی نماز پڑھ رہے تھے, سرکار نے بلایا, لیٹ پہنچے. سرکار نے, تو لیٹ کیوں ہو گیا؟ حق کی یا رسول اللہ, میں رب کی نماز پڑھ رہا تھا. تو سرکار نے, قرآن نہیں تمہیں پڑھا؟ اللہ فرماتا ہے کہ ایمان والو جلدی پہنچا کرو جب میں اور میرا رسول بلائے. تو بتائیے آج تک کیا اللہ نے کسی کو آواز دی ہے؟ بھائی عمر بات سن, ابو بکر بات سن, حذیفہ بات سن, برکت بات سن, نصیر بات سن, جس کو بھی بلایا تو اللہ کے رسول نے ہی بلایا ہے. اب پتہ یہ چلا کہ اللہ کے رسول کا بلانا حقیقت میں اللہ ہی کا بلانا. صرف یہی نہیں بلکہ کئی جگہ اللہ نے قرآن پاک میں ہی محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عمل کو اپنا عمل قرار دیا ہے. میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے, آپ کو خوشخبری بھی سنا دوں, میرے مدینہ منورہ کے ساتھی اس وقت میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان میں سے جناب قاری مدثر حسین صاحب, وہ نعت پاک بڑی اچھی پڑھتے ہیں کیونکہ جمعے کا وقت ہے. ہم کوشش کریں کہ ان کی بارگاہ میں جمعہ پڑھ کے عرض کریں. جن کو شوق ہو باندھے بیٹھے ہیں, زیادہ نہیں پانچ دس منٹ کے لیے ان سے نعت پاک سنیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ مدینہ پاک رہنے والوں کو ہمیشہ نسل در نسل با ادب رکھے, اور ہم جیسے غلاموں کو آنا جانا ہمارا لگائے رکھے, اور ہماری ہر حال میں قبول و قبول فرمائے. تو میں بات یہ کر رہا تھا کہ جب ہجرت کر کے میرے مصطفیٰ علیہ السلام مدینہ منورہ آئے, تو پھر خیال کیا چلو عمرے کے لیے چلتے ہیں, احرام باندھ لیا, چل پڑے. اب حدیبیہ کے مقام پر آ کر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا نمائندہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو بھیجا کہ جاؤ ان سے بات کرو کہ بھئی ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے, ہم جنگ کے لیے نہیں آئے, ہم تو صرف عمرہ ادا کرنے کے لیے آئے, پھر واپس چلے جائیں گے. انہوں نے کہا کہ اے عثمان, یہ کعبہ کا دروازہ کھلا ہے, یہ حرم ہے, جی چاہتا ہے تو طواف کر, جی چاہتا ہے تو عمرہ کر, جی چاہتا ہے تو اندر داخل ہو کے عبادت کر, لیکن تیرے نبی کو ہم نے نہیں آنے دینا. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے نہ عمرہ ادا کیا, نہ کعبہ شریف کے اندر عبادت کی, بلکہ فرمایا جس عبادت میں میرا محبوب شامل نہیں ہے وہ میں نے عبادت کر کے کرنا ہی کیا. ادھر ہو گئی آپ کو دیر, جب کچھ دیر ہو گئی تو مسلمان شک میں پڑ گئے کہ اتنا دور تو ہے نہیں حدیبیہ مکہ باغ سے, عثمان کو تو بہت دیر ہو گئی, لگتا ہے انہوں نے عثمان کو شہید کر دیا. اب ایک آدمی آواز نکالی, چھوڑیں گے نہیں, عثمان کے خون کا بدلہ دے کے چھوڑیں گے. دوسرے سن, ہاں ہاں نہیں چھوڑیں گے, ہم کو کمزور چھوڑے, ہم پر اللہ کا بڑا کرم ہے. تیسرے نے کہا, یہ بات کرتے کرتے عروج تک پہنچ گئی, سب نے کہا کہ اب ہم چھوڑیں گے نہیں, ہم عثمان کے قتل کا بدلہ لے کے چھوڑیں گے. میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام, سارے کمانڈروں کی ذہن ایک طرف, میرے آقا کا ذہن سب سے افضل ہوا تھا. اور وہ کمانڈر ہی کیا ہے جو اپنی فوج کے جوش اور جذبے کو استعمال میں نہ لائے. آپ نے فرمایا آ جاؤ, غلبہ دین حق کے لیے میں مصطفیٰ کے ہاتھ پہ بیعت کروں. ان کے جوش تھا کہ ہم قتل عثمان کا بدلہ لیں گے, خون عثمان کا بدلہ لیں گے. سرکار کیا فرما رہے ہیں, آ جاؤ دین اسلام کے غلبے کے لیے میرے ہاتھ پہ بیعت کرو. اب ایک نے بیعت کی, دو نے بیعت کی, تین نے, پانچ نے, دس نے, پچاس نے, سب نے بیعت کی. میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا, العثمان کان فی حاجۃ اللہ ورسولہ,
عثمان کو اللہ اور اللہ کے رسول کا کام کر رہا ہے. گویا بتا دیا کہ فکر میں چلو میرا عثمان زندہ ہے. اگر اشارہ ان کو بات نہ سمجھے تو پھر اس آگے بات سمجھائی جاتی ہے. اب نبی کریم علیہ السلام نے بیعت کرتے کرتے اپنا ہاتھ اٹھایا فرما ہاضا یدی یہ میرا ہاتھ ہے وہاں کا کہ تو عثمان یہ میرے عثمان کا ہاتھ ہے میں عثمان کی طرف سے بھی بیعت دیتا ہوں. سبحان اللہ. جب سرکار بیعت لے رہے تھے نا تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا کو بڑا ہی پیارا لگا بڑا ہی پیارا لگا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایسے موقع پر حضرت جبریل کو بھیج دیا ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر گئے. اب اللہ کی مدد اور اللہ کا ہاتھ سب کے ہاتھوں کے اوپر ہے. تو بتائیے کسی نے دیکھا اللہ کا ہاتھ تو کیا پتا چلا؟ اللہ تعالی نے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ کو ہی اپنا ہاتھ قرار دیا. پھر ایک اور مرتبہ میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کافروں نے بڑا تنگ کرنا شروع کر دیا تاکہ باقاعدہ ایک میٹنگ ہوئی دار الندوا میں اور اس میٹنگ کی تفصیل بڑی لمبی ہے. بس وہاں پاس یہ ہوا کہ ہر قبیلے کا ایک نوجوان اس مہم میں شامل ہوگا تاکہ کسی ایک پر انگلی نہ اٹھے. جب سب سارے قبیلوں کے خلاف اٹھیں گے تو پھر ہم چھوڑیں گے نہیں. وہ کیا کہ نبی کریم علیہ السلام کے گھر مبارک کے گرد گھیرا ڈال دیا جائے اور رات کو بس اشارہ سمجھ جائیے ان اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ یہ لوگ تو چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو بجا دیا جائے. تو اللہ تعالیٰ نور بجھنے تو نہیں دیتا. اب ان کا مقصد یہ تھا کہ آج رات کیا کرنا ہے. میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام آپ کو بھی تو پتا تھا نا میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے یوں کر کے زمین پہ ہاتھ مارا مٹھی کو بند پڑ لیا کچھ پڑا شاہت الوجود یوں پھینکتا. اب کافر آنکھیں ملتے رہ گئے میرے مصطفیٰ پیارے آرام سے نکل گئے. اب اللہ تعالیٰ کو میرے محبوب کریم علیہ السلام کی یہ ادا پسند آئی فرمایا جلدی جاؤ جبریل میرے محبوب کے لیے قرآن کی آیت لے نماز میں ہو